خصوصی مہم برائے اندراج پیدائش، بچوں کی پیدائش کا برائے وقت اندراج مفعول مستقبل کی ضمانت ہیں۔ آئے مل کر بچوں کی پیدائش کا اندراج بالکل مفت کروائیں، آج ہی قریبی یونین کونسل میں تشریف لے کے جائیں۔ اس سلسلے میں یونین کونسل نمبر 12 دار والے جک نمبر 33 میں فرمان علی چیئرمین کی زیر نگرانی بچوں کے طریق پیدائش کا اندراج بالکل فری کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں 0 سے لے کے 7 سال کے بچوں کی طریق پیدائش کا اندراج بالکل فری کیا جا رہا ہے۔ یونین کونسل کے چیئرمین فرمان علی کا کہنا ہے کہ حکومتی پالیسیوں کے مطابق 1 دسمبر سے لے کے 10 دسمبر تک 0 سے لے کے 7 سال کے بچوں کی طریق پیدائش کا اندراج بالکل فری کیا جائے گا۔ رپورٹ ڈاکٹر انوار الحق، شاہ کوٹ۔